तो उसने उन लोगों
Allah da okulun sürdüğü dediği kestin onu onun için bana kulak versen daha sene sağla daha zaten kurtul varsak adı mazur ey kâhlani nasılık mahlûm kestet sağlık ve sana hâf kurtul ve sağlık ve sağlık adı mazur tam yavrum ki şan ne yâfî جس روح سے جاؤ گے تابا کو غالب شرم تم کو نظر نہیں آتی کیا سمجھتے ہو جاؤ ہم موجودہ حکومت کو نہیں مانتے ہم حکومت کو نہیں مانتے جو شیعہ نماز ہو جو مرزائیت نماز ہو اس کی حکومت کے ایک ملے بھر کے لیے ماننے سے مجھے کنجا رہی اہلِ حدیثہ اتناؤ اور کیا تم بی بی کی حکومت کے مانتے ہو اور دور سے مانو اور بی بی کی حکومت کے مانتے ہو اور اب تو وہاں کھانا جا رہی ہے انشاءاللہ آپ دور سے نکلو نہیں بی بی کے دماغ سے تم کہنا ہم کہ کم بی بی کے دماغ سے آمین آمین بی بی کے دماغ سے آمین آمین بی بی کے دماغ سے آمین آمین ورنہ ہم پابندی لگانا چاہتے ہیں
اللہ نے ہمیں روم نے کہا تھا کہ تم بھی حکمران ہو جیسے ہم بھی حکمران ہو, اور تم بھی حکمران ہو ہم بھی حکمران ہے. تم آتے ہو لوگ مردہ آباد کنارے لگاتے اور ہم آتے ہیں لوگ زندہ آباد کنارے لگاتے. ارے انسان اہل حدیث جھوٹ پوچھ کے دھوانو جمہوریت اہل حدیث کے دھوانو ساری کائنات کو بتا دو کہ جب تک زمین کے اہل حدیث اور اہل حدیث کی سوچ رہے